बांट लोगे कि बेचने का बांट लोगे? मैंने कहा भाई घर के लिए चाहिए, तो कह रहे घर से ही तो खरीदा बेचा जाता है। मैंने कहा यार दुकानदार नहीं है हम, बस इसलिए ले रहे हैं कि कभी भी खानदान से कोई चीज भरने भराने की आमतौर पे बात होती है ना यार, उनके यहाँ से आटा भर लाओ तो बेले में भर लिया, कोई कटरदान में, कोई गिलास में, तो अब फिर भर के ही देने जा रहे, पता नहीं कितना आया था कितना जा रहा है जी। भाई ये भी तो जायज नहीं है। सही बात है, ज्यादा ले लो कम दे दो, तो लेन देन भी तोल के घर में रखना चाहिए। मैंने कहा भाई घर के लिए, मैंने कहा जरा ये फलसफा और समझा दे कि ये लेने का और देने का क्या मतलब है। उसने कहा साहब दुकानदारों का मैटर है, जिससे चीज बेचते हैं ना उसका वजन कम होता है, जिससे खरीदते हैं ना उस बाट का वजन ज्यादा होता है। अल्लाह अकबर, डंडी मार रहे हैं यार, और यहाँ के करते मैं उसका मुरीद, मैं उसका मुरीद। तेरे चक्कर में कहीं पीर भी न रगड़ा जाए कि तूने खाली नजराने लिए, ये पूछा कि कहां से लाया है, कितनी डंडी मारी थी एक क्विंटल में। यार समझो इन बातों को, ख्याल करो, पीर अपनी जगह है, मेरा रसूल अपनी जगह है। बेशक सुभान अल्लाह। ये सोचो हमें फर्माबरदारी अपने नबी की करनी है शरीयत में। बेशक बेशक, जो मेरे नबी ने कहा हमें वही करना है, अपने मुस्तफा की बात माननी है। अल्लाह अकबर। आओ लोगों एक दूसरे से प्यार करो, फर्माबरदारी करो ना अपने अपने पीर की। सबका पीर तौबा कराता है, तो साहिब अल्लाह करे मैं अपने पीर की कराई तौबा पे कायम रहूं, आप अपने पीर की कराई भी तौबा पे कायम रहें। ये जिम्मेदारी बनती है ना सभी की जी। तो इस काम पे कोशिश करें, इंशाअल्लाह हम मोहब्बतें बांटेंगे। मेरे नबी ने सबको नवाजा। और आओ एक बात और आगे बढ़ो, हमें अपनों को माफ करना नहीं आता। मेरे सरकार वो सिफात वक्त है ना भी हजरत जी मेरे पास जी जी जी, थोड़ा सा वक्त है ना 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 पूरा वक्त। तवज्जो से सुनिए, आज 11वीं शरीफ के सरकार से पाक के ताल्लुक से इस महफिल पाक में बैठी। जरा एक बात और बताता चलो, मेरी आदत है जब कोई बात समझाने की आती है तो मैं बीच में बिच्छू की डंक मारता चलता हूँ। फिर मौलवी कहते बड़ा कड़वा बोलता, कुछ कहता चल यही जन्नत ले ले। हम कहते अल्लाह तेरी जबान सच्ची कर ले, है हमें मिल जाए चल अल्लाह तेरी जबान सच्ची कर दे। मेरे नबी ने फरमाया अल्लाह से जब भी मांगो जन्नत मांगो जी। फरमाया गया जब बंदा 3 मरतबा कहता ना अल्लाह जन्नत दे, अल्लाह जन्नत दे, खुद जन्नत कहती मालिक मुझे इसके नामा या माल में लिख दे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जन्नत मांगा करो, 3 मरतबा मांगने पे जन्नत खुद कहती है अल्लाह इसके हिस्से में मुझे लिख दे। आओ एक बात बताता चलो, सरकार गौसे पाक बगदाद की जमीन है, बगदाद की सरजमीन पे मेरे गौसे पाक का सिरका सारे जमाने में चल रहा है। एक शख्स था वहां भी बड़ा गवैया था। कुछ लोग ऐसे होंगे जो मेरे उठने के बाद ये कहेंगे बड़ा कह रहा था डंडी मार ले, और ये वही होंगे जो डंडी मारते होंगे, मुझे पता है। कहो भले की लगे बुरे की अकल बताना सही नहीं है, नसीहा मत कर नसीहत दिल मेरा घबराए है। मैं उसको दुश्मन मानता हूँ जो मुझे समझाए है। कहते सबसे पहले मौलवी दोज़ख में जाएगा, हाँ हाँ ये तो कयामत में पता चलेगा बेटे किसका पहले नंबर आएगा। चलेगा बेटा, सबको पता चलेगा जी, तेरा नंबर आएगा कि मेरा नंबर आएगा जी जी, ये सबको पता चलना। सुनो बगदाद में गौसे पाक एक शख्स गाना गाता था, मेरे गौसे पाक, उनका क्या चला जाता है यार, ये तो वो है जिनके हाथ में जमाने का निजाम है जी। अगर कहते तो बारिश होती है, कहते तो धूप निकलती है, अगर इशारा करते तो रात हो जाए, और रात में अगर इशारा कर दे तो दिन बोलो इशारा करते हैं। इतनी पावर गौसे पाक की। तो उनके एक बस्ती में रहता था, गाने गाया करता था। क्या बात है चाय भाई अभी रहने तो भाई, अभी जरा यही जाम पी लेने दो, जरा बोल दो या रसूल अल्लाह। तो गौसे पाक फरमाने लगे यार गाने लगाया कर, बुरी बात है, अल्लाह नाराज होता है। जो इतनी बात कही किसने? गौसे पाक ने। और पावर कितनी है, तकरीर कर रहे, परिंदे उड़ते जा रहे, शोर मचा रहे, आपने कह दिया क्या हुआ तुम्हें मौत नहीं आ जाती? इतना कहना था, सारे परिंदे मर गए जितने उड़ रहे। इतना पावरफुल वली। तकरीर के बाद ये परिंदे कैसे मर गए हुजूर? ये शोर मचा रहे थे, आपने कह दिया मौत क्यों नहीं आ जाती, मर गए। तो आपने ठोकर मारी, फरमाया जाओ तुम्हें मारना मकसद ना था। इतना कहा सारे परिंदे उड़ गए। वो कह रहे यार गाने लगाया कर, और तो उसकी हिम्मत देखो। वो कहते हैं ना घर की मुर्गी दाल बराबर जी जी जी, वो उसकी हिम्मत देखो। वो वहां से उठा और कहने लगा लो जी लोग मुझे बुला रहे हैं पैसे दे दे करके, तो गौसे पाक को तो इस बात से जलन हो रही है, मेरी कमाई से जल रहे जल। तो ये पता नहीं अलहमा कहर है, ए गौस वो तीखा तेरा, मर के भी चैन से सोता नहीं मारा तेरा।
जिसे ये मार दे उसे मर के भी चैन नहीं मिलता है। نہیں ملتا حق ہے نہیں ملتا اتنے پاورفل ہے وہ کہہ رہا ہے یہ مجھ سے چلنے لگے ہیں وقت گزرتا گیا گلا بڑا اچھا تھا لوگ بلاتے رہے اس کو پیسے دیتے رہے لیکن وقت بدلا آج میرا دور ہے کل گلا ختم ہو جائے گا لوگ مجھے بلانا بند کر دیں گے پھر اپنا بھی ایک کونا ہوگا لیکن آج سینے میں دم تھے تو لوگ کہتے ہیں بلاؤ اچھی تقریر کرتا ہے یہی حال اس کا بھی تھا گلے میں دم تھا گانے لگا بجانے لگا اس کی آواز چلنے لگی گھر میں پیسے لاتا تھا گھر والے روٹی دیا کرتے تھے لیکن وقت بدلا بڑھاپا آیا گلے نے ساتھ چھوڑا آواز بیٹھنے لگی لوگوں نے بلانا بند کر دیا خرچہ پانی بند ہو گیا جب ادھر خرچہ پانی بند تو گھر والوں نے کھانا دینا بند کر دیا جب کھانا دینا بند کر دیا تو اب یہ در در بھٹکنے لگا لوگ کب تک کھانا کھلاتے یہاں تک جب لوگوں نے دروازے سے ہٹانا شروع کر دیا اتنا بیمار اتنا کمزور جس سے لوگ پھر کرنے لگے یہ سوچنے لگا یار اگر مر گیا تب کوئی مجھے کانٹا تک نہیں دے گا اگر مر گیا کوئی مجھے کندھے پہ اٹھا کر کے قبرستان نہیں لے کے جائے گا یہ سوچا پھر خیال آیا چل قبرستان چلتے ہیں وہیں جا کر کے بیٹھ جائیں گے اگر مرنا ہے تو قبرستان ہی میں مریں گے تاکہ کسی کے کاندھے کی ضرورت نہ پڑے یہ سوچ کے قبرستان میں جا کے بیٹھا لیکن ایک دن اسی گلی سے اسی راستے سے قبرستان کے کنارے سے میرے تیرے پیر سرکار غوث پاک غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گزر ہوا جیسے گزر ہوا نگاہ کرم اٹھی نگاہ اٹھا کر کے دیکھا کیا دیکھتے ہیں کوئی غریب بیٹھا ہے بدن پہ پھٹے پرانے کپڑے ہیں مکھیاں ہیں آپ نے غور سے دیکھا تو وہی گویا تھا جو چوراہے گلی گلی آپ کی برائی کیا کرتا تھا اللہ اکبر آپ نے دیکھا اپنے آپ مدرسے میں تشریف لائے اور لانے کے بعد مدرسے میں اپنے بیٹھے درسگاہ میں ایک شاگرد کو اٹھایا اور آپ نے سکوں کی تھیلیاں دی سونے کے سکوں کی تھیلی اور مرید کے ہاتھ شاگرد کے ہاتھ میں دے کے کہا جاؤ قبرستان میں چلے جاؤ ایک غریب بیٹھا ہوا ہے اس کی گود میں جا کر کے یہ تھیلی رکھو اگر تم سے وہ پوچھے کس نے دی ہے تو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہہ دینا صرف دینے کو کہا ہے بتانے کی اجازت نہیں ہے شاگرد تھیلی لے کر کے آیا آنے کے بعد جیسی اس غریب کی گود میں رکھی ہے اس نے یوں نگاہ اٹھائی ہے اور اٹھانے کے بعد کہتا ہے یار ذرا پتا تو صحیح بیٹے پورے شہر میں مجھے کوئی اپنانے والا نہ تھا کوئی مجھے سینے سے لگانے والا نہ تھا آخر یہ کون ہے جس نے ایسے عالم میں میری مدد کی ہے کہ جب دنیا نے ٹھکرا دیا ہے تب اس نے مجھے اتنا بڑے انعام سے نوازا ہے بچے نے کہا تھا جناب مجھے دینے کا حکم دیا گیا ہے بتانے کی اجازت نہیں ہے یہ کہہ کے شاگرد تو واپس پلٹا ہے لیکن پیچھے پیچھے وہ غریب بھی اٹھ کے چل دیتا ہے وہی گویا اٹھ کر کے آیا اور میرے غوث پاک کے مدرسے کے دروازے کے آگے کھڑا ہو جاتا ہے اللہ اکبر سرکار غوث پاک دیکھتے ہیں وہی گویا آ کے کھڑا ہے ہاتھ میں اس کے سکوں کی تھیلی ہے آپ نے کھڑے ہو جاتے ہیں اپنی جگہ پر اور ارشاد فرماتے ہیں اب بھی کچھ کمی رہ گئی ہے اس کی آنکھیں برسنے لگ جاتی ہے رو کے کہتا ہے غوث پاک مجھ سے خطا ہو گئی ہے اللہ اکبر جیسی اتنا جملہ کہا ہے میرے غوث نے اپنی درسگاہ چھوڑی ہے اٹھ کر کے دروازے پر آئے ہیں آنے کے بعد کہتے ہیں پتہ کیا کہنا چاہتا ہے کہتا ہے سرکار جب میں جوان تھا آپ نے مجھ سے توبہ کے لیے کہا تھا لیکن میں نے آپ کی ایک نہ مانی تھی آج جب دنیا نے ٹھکرا دیا ہے تب آپ نے مجھے سینے سے لگایا ہے آپ فرماتے تجھے کیسے پتا چلا وہ کہتا ہے سرکار غوث پاک آج میری حالت یہ ہے کہ کوئی مجھے اپنانے کے لیے تیار نہیں ہے کوئی مجھے سینے سے لگانے تیار نہیں ہے یہ سکے تو بڑی بات ہے لوگ ایک وقت کا کھانا دینے کے لیے تیار نہیں ہے میں نے دماغ لگایا ہے کہ کون ہو سکتا ہے جو ایسے عالم میں مجھے نوازے جب میں نے بہت غور کیا تو پتا چلا صرف ایک ہی ذات ہے جس کے بارے میں کہا جا سکتا ہے کہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو اہل نور تیرا سب گھرانہ نور کا بس پتا چل گیا یہ دینے والا کوئی اور نہیں اگر ہو سکتا ہے تو وہ صرف میرے مصطفیٰ کا بیٹا فاطمہ الزہرا کا شہزادہ وقت کا غوث الاعظم عبد القادر جیلانی ہو سکتا ہے یہ عطا بتا رہی ہے کہ سخاوت کس در کی ہے اس تحریر نے بتایا ہے دینے والا کوئی اور نہیں ہے بلکہ وقت کا غوث الاعظم ہے جس کے دروازے سے یہ سخاوت میری گود تک پہنچائی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ اکبر یا رسول اللہ غوثیت مسلک اعلی حضرت زندہ باد خزانہ شاہی و شرافت زندہ باد علامہ مفتی عباس صاحب اللہ زندہ باد غنیمت نگر زندہ باد وہ لوگوں میرے غوث پاک کاندھے پہ ہاتھ رکھا فرمانے لگے اب بتا کیا چاہتا ہے اس نے کہا حضور اب چاہنا کیا ہے جب توبہ کا وقت تھا تب توبہ نہ کی توجہ کیجئے کہا جب توبہ کا وقت تھا تب توبہ نہ کی اب توبہ سے کیا فائدہ اب تو رب بھی ناراض رہے گا
मेरे गौसे पाक मुस्कुराए, आप फरमाते हैं चल बात मेरी मान ले, मैं रब से तेरी बात मनवा दे। तू बात मेरी मान ले, मैं रब से तेरी मनवा दूंगा। आप फरमाते हैं, तो वो कहने लगा हुजूर मुझे करना क्या है? आप फरमाते सच्चे दिल से तौबा करना तेरा काम है, वक्त का वली बना देना अब्दुल कादिर जिलानी का काम। अब जरा तवज्जो कीजिए, मैं आपसे कहना चाहता हूँ, सरकार गौसे पाक ने पूरी जिंदगी मुखालफत करने वाला मुखालिफ, चौराहों पर गालियां बकने वाला, बुराई करने वाला, आपने उसे माफ कर दिया। अब जरा गिरबान में झांक के देखो, आप अपने भाई को माफ करते हैं? हम अपनों को माफ नहीं कर सकते और फिर कहते हैं गौस का दामन नहीं छोड़ेंगे। जी सोचो जरा, हम कहते हैं गौस का दामन नहीं छोड़ेंगे, अभी हमने पकड़ा ही कहां है जो छोड़ने की बात कर। जी सोचो तुमने किस नबी का कलमा पढ़ा, मेरे नबी के चेहरे पे आके जब पत्थर लगा ना, सहाबा ने कहा आका जी अब हद हो गई है, पानी सर से ऊपर हो गया, अब तो बद्दुआ कर दीजिए, अब तो बद्दुआ कर दीजिए। सहाबा फरमाते नबी ने हाथ उठाया, आका ने हाथ उठाया, सहाबा कहते हम सोच रहे थे आज बद्दुआ होगी और दुनिया से कुफ्र का खात्मा हो जाएगा। कहते लेकिन हैरत में थे हम, अचानक मेरे नबी के होठ खुले, और वो वाले होठ जिनके बारे में मेरे इमाम ने कहा पतली पतली गुले कुद्स की पत्तियां। जाने लोगों को इस सलाम से चिढ़ क्यों है? इस पूरे सलाम में सिर्फ नबी की तारीफ तो है, नबी पे तो सलाम है जी। अब जो इस सलाम से चिढ़ता है वो आला हज़रत से नहीं बल्कि मुस्तफा से चिढ़ता है। डंके के साथ कहते हैं हाँ वो मुस्तफा से चिढ़ता है, जो ये कह नहीं चिढ़ते आए हमारे सामने, जो इस सलाम से चिढ़ता वो मुस्तफा से चिढ़ता है। कहते पतली पतली गुले कुद्स की पत्तियां, उन लबों की नजाकत पे लाखों सलाम। सुभान अल्लाह, अल्लाहू अकबर। कहते वो मुस्तफा के होठ हिले, और नबी ने बद्दुआ नहीं की बल्कि अर्ज करते मेरे अल्लाह इन लोगों को मेरी समझ अता फरमा दे। अल्लाहू अकबर। नबी ने पत्थर मारने वाले को दुआएं दी, और तुम तो एक बार दावत ना करने वाले को माफ नहीं करते। अब शरीयत का झगड़ा नहीं रह गया, अब इत्तेफाक उम्मत का नहीं रह गया, और न कलमे की मोहब्बत है, अब तो चावल की मोहब्बत रह गई जी। जो दावत खिला दे वही अपना, जी जी। जिसने दावत नहीं खिलाई वही अपना नहीं, चाहे सगे बाप के दो बेटे। भाई ये पलटे एक दिन रह जाएंगे, बिल्डिंग है कितनी ऊंची बना लो, जिस दिन आंखें जब तक खुली है ना मेरा है मेरा, जिस दिन बंद हुई ना सब रह जाएगा जी। फिर कुछ नहीं है तुम्हारा जिस दिन आंख बंद होगी। सिर्फ मुस्तफा से वफा करो, आका से प्यार करो, नबी के करीब हो जाओ, और तुम नबी के करीब हो फिर देखो जमाना तुम्हारा कितना करीब हो सकता है। हमें बस सारे झगड़ों से निकल के ये कोशिश करनी है पीर जी आपका नजराना अपनी जगह, लेकिन मुस्तफा के लिए जो हमें करना है वो अब हमें कर लेना। बेशक बेशक। हाँ, साल भर में पीर का एक बार चंदा होता है, मुस्तफा के नाम पे जिंदगी में एक रात दे के देख लो। बेशक। मुमताज हुसैन कादरी नाम सुना होगा एक आशिक का। कभी कभी लम्हों की जो नेकियां होती है वो सदियों पे भारी पड़ जाती है। तकलीफ परेशानी कुछ भी नहीं जरूरत, अभी टाइम भी तो आने दीजिए भाई, हजरत को जरा रास्ता दे दो। देखो उलमा आए ना, इज्जत किया करो, रास्ता दे दिया करो पहले ही। माशाअल्लाह, अल्लाह का शुक्र, दुआएं तशरीफ ले आए। चाय लगाओ अभी, चाय। हालांकि देखिए मेरा जो मौजू रहता है ना, अक्सर मैं बहुत ज्यादा, मुझे नेट पे सुने कभी भी सुने, मैं सिर्फ नबी की बातें करता हूँ जनसे। बेशक, ये मेरी अपनी आदत है जी जी। और मैं इसके अलावा मिंबर पे बैठ के फिर किसी की बात करना मुनासिब भी नहीं समझता। जी जी जी। लेकिन जब झगड़ा ही ये है तो फिर मैं पूरी जिंदगी नबी नबी करता रहूं, मेरे इलाके के लोग आपस में एक दूसरे गर्दन काटते रहे, फिर नतीजा क्या निकलेगा? अल्लाह मुझे भी तो पूछेगा ना पकड़ के। गनीमत नगर वालों में जाकर समझाया नहीं था पीर के चक्कर में एक दूसरे का गला मत काटो जी। तो भाई मुझे भी तो अपना दामन बचाना है, इसलिए मैं आपसे इन बातों को कर रहा हूँ।
वफा कीजिए आप, पीर से भी वफा करें, मदीने वाले मुस्तफा से भी वफा करें। यकीन जानिए कोई कितना भी बड़ा पीर हो, मदीने वाले मुस्तफा से बड़ा पीर नहीं हो सकता, हो ही नहीं सकता है। सबसे बड़ा पीर हमारा नबी, सबसे बड़ा पीर हमारा नबी। तो अपने नबी के दामन को मजबूती से थामिए साहिब, कहीं ऐसा ना हो पीर मनाने के चक्कर में मुस्तफा रूठ जाए। क्या कह दिया कहीं पीर की पूरी करने में मुस्तफा की न रह जाए। जी ये जहन में बात रख लेना, कयामत के दिन कितने पीर ऐसे जो मुरीदों की वजह से दोज़ख में डाले जाएंगे, और कितने मुरीद ऐसे जो पीरों की वजह से दोज़ख में डाले जाएंगे। रहम करो अपने ऊपर, रहम करो अपने ऊपर, रहम करो। मरना है, तुम्हें भी मरना, मुझे भी मरना, पीरों को भी मरना, रहना किसी को नहीं है ऊपर सच के। जी हाँ, अगर रहे भी हैं तो मरने के बाद ही रहे हैं। फिरौन को देख लो, आज भी रखा हुआ है, लेकिन वो बादशाह बन के नहीं, इबरत बन के रखा हुआ है। बेशक अकड़ किसी में नहीं रह जानी है, अकड़ किसी में नहीं रहनी है। सदा वही रहेगा जो मुस्तफा का वफादार रहेगा। बेशक, सुभान अल्लाह। देखो तुम जाकर के बड़ी बड़ी बिल्डिंगों वालों की कब्रें आज जाकर के देख लो, जिनके जो 4-4 माला बिल्डिंगें थी ना, आप उनकी कब्रें जाके देख लो, आज उनकी कब्रों के निशान तक मिट गए। और कितने भी गरीब था, अगर मुस्तफा से वफा करने वाला है, अल्लाह की कसम बेटे हो ना हो, आज भी मुस्तफा के आशिकों की भीड़ उनकी कब्रों पे नजर आ रहा है। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह। यही तो मकसद है ना, सारी जिंदगी उन्होंने नबी नबी किया, आज उम्मत उनके मजारों के चक्कर लगा रही है। नबी नबी तो कर लो, आपस से वफा कर लो। कोई ये ना समझे पूरी जिंदगी तो डंडी मारने में गुजर गई, अब क्या कर रखा तौबा कर। जी ये नहीं, अल्लाह की बारगाह में तौबा का दरवाजा खुला है। बेशक, सिर्फ रब को मनाओ, अपने मुस्तफा को राज़ी करो। मेरे नबी कितना प्यार करते हैं। हम में कोई अमीर है? कितने लोग अमीर हैं? हाथ उठा के बता देंगे। कोई अमीर नहीं है साहब अपने घर का। बेशक बेशक अमीर वो होते हैं जिनके पास ये अंदाजा नहीं कि हमारे पास दौलत कितनी है, जी और जिसके पास गिनती की है वो काहे का अमीर है। लेकिन मुबारकबाद देता हूं मैं सरकार के हर उस उम्मती को जिसके पास इतनी दौलत है, जिसे पता है कि मेरे पास कितनी है। इसलिए कि लॉकडाउन लगा तो अमीरों के पड़ोसी तो फाके से मर गए, लेकिन मुस्तफा की गरीब उम्मती का पड़ोसी कोई फाके से नहीं सोया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो लॉकडाउन का नतीजा है। इसलिए कि अमीर तो अपना कमरा बंद करके सो रहे थे, कहीं मुझे कोरोना ना हो जाए, और गरीब उम्मती झांक के देख रहा था, यार मैंने तो पेट भर के खा लिए, मेरे भाई का भी चूल्हा जला के नहीं जला। यही अदाएं मेरे मुस्तफा को प्यारी। ये हुनर पैदा करो, अपने नबी को राजी करो, और आका फिर उम्मत से कितना प्यार करो। बस आखिरी बात बता दूं और बात खत्म कर लो। वो लोगों, नबी हर दिल की सदा सुनते हैं। आप यहाँ बैठे हो ना जी, नबी हर दिल की सदा सुनते हैं। मेरे नबी हिजरत करते हैं मदीना शरीफ से, मक्का शरीफ से मदीना शरीफ के लिए हिजरत करके आए। सभी को मालूम है ना, जी हिजरत करके आए। मदीना शरीफ में पहले ही खबर हो गई सरकार तशरीफ ला रहे। कौन तशरीफ ला रहे? सरकार। अजी तुम चादर के ऊपर लड़ते रहो, हम तकरीर करके बात खत्म कर लें। कौन तशरीफ ला रहे? सारे बोलो, सरकार आ रहे हैं। पूरे शहर में, मदीना में ये शोर हो गया, अल्लाह अकबर। तो अमीर लोग जो थे ना, वो बैठे एक जगह बैठे थे, कहते यार नबी मेरे मेहमान बने। सरकार के चाहने वाले ही थे, जो अमीर थे, दौलत वाले थे, कहने लगे नबी मेरे मेहमान बनेंगे। क्यों? कि मेरा मकान पक्का है। दूसरे से आगे कहने लगे नहीं नहीं मेरे मेहमान बनेंगे। कहा क्यों? कहा तेरा सिर्फ पक्का, मेरे पे तो लिसाई पुताई भी। तीसरे से आगे कहने लगे नहीं नहीं नबी मेरे मेहमान बनेंगे। कहा क्यों? कहा तेरे पे सिर्फ लिसाई पुताई है, मेरे पे तो रंग और रोगन भी है। अल्लाह अकबर। उन्हीं अमीरों में एक गरीब भी थे, जिनके पास दौलत बहुत ज्यादा नहीं थी। उन लोगों में चाहिए तो ये था, ये भी कहते, तमन्ना तो हाला इनके दिल में भी थी हालांकि, लेकिन ये उठे, घर गए रोते हुए, आंख में आंसू देके। अंदर माँ मौजूद थी, कहने लगी बेटे क्यों रो रहे हो? कहते माँ मैं चाहता हूँ नबी मेरे मेहमान बन जाए। तवज्जो है जी जी जी। माँ जैसे बच्चे जिद करते हैं ना, अम्मा जी मुझे यही लेना है, माँ बाप से कहते हैं अब्बा मुझे चाहिए,
جی اور باپ کہتا ہے نہیں بیٹے کوئی بات نہیں, اچھا نہیں, میں تو یہی لوں گا. باپ ہر طرح سمجھاتا ہے. ماں کہتی ہے بیٹے کوئی بات نہیں ہے, وہ نہیں آئیں گے تو نہیں ماں مجھے نبی کو اپنے گھر لانا ہے. نہیں بیٹے کوئی بات نہیں, نہیں ماں مجھے لانا ہے. جب ضد کی نا بچے کا نام آگے بتاؤں گا. اللہ اکبر. بچے ماں کے لیے بچے ہی ہوتے, چاہے عمر کتنی بھی ہو جائے جب تک ماں باپ زندہ رہتے ہیں. یہ ذہن میں بات رکھیے گا. کہتے ہیں نہیں ماں مجھے مصطفیٰ چاہیے, میں نبی کو اپنے گھر لانا چاہتا ہوں. ماں کہتی ہے اچھا بیٹے لائے گا ضرور. کہا ہاں. اللہ اکبر. جیسے اتنا سنا نا ماں کہتی ہے ٹھیک ہے بیٹے ذرا مصلی اٹھا دے. اللہ اکبر. بچے نے مصلی اٹھایا, ماں نے مصلی بچھایا, رب کی بارگاہ میں سجدے میں سر رکھا. میری قوم کی جوانوں تمہیں مصیبتیں آتی ہیں تو بریلی کے چھٹی چکر لگاتے ہو, یہ تعویذ دے دو, وہ گنڈا دے دو, یہ تعویذ دے دو, یہ مصیبت آ گئی, وہ بلائی آ گئی. اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں اگر ماں باپ ناراض ہے تو دنیا کے کسی کونے سے تعویذ لے آؤ, تمہیں کوئی نتیجہ نہیں ملنے والا ہے. اگر نتیجے چاہتے ہو تو مزاروں کے چکر چھوڑو, ماں باپ کے قدم پکڑ لو. خدا کی قسم اگر ماں باپ ہاتھ اٹھا دے تو ہاتھ نیچے بعد میں آتے ہیں, خدا کی رحمتیں پہلے اتر جایا. بے شک سبحان اللہ. لیکن ہمیں یہی تو بنا ہے جس سے دعا لینی چاہیے اس سے لیتے نہیں ہے, جس سے ملتا نہیں اس کو چھوڑتے نہیں چاہیے. کوئی ننگا آ جائے تو بڑا پہنچا ہوا ہے, کوئی گوار آ جائے تو انہیں بالکل وراثت میں ملنگی ہے. ابے جس کی اپنی کا پتہ نہیں وہ تجھے کہاں سے دے دے گا. بے شک تیرے لیے سب سے بڑا دروازہ مانگنے کا تیرے ماں باپ ہے. کبھی کوئی دعا پوری نہ ہوتی ان کے قدموں میں بیٹھ کے ان کا دوپٹہ پکڑ کے کہ اللہ میری ماں کے آنچل کے صدقے میں یہ دے دے, اگر نہ ملے پھر آ کے میرا گریبان پکڑ. سبحان اللہ. اس سے بڑی گارنٹی بھی تجھے کوئی نہیں دے سکتا. ہاں جو کام بگڑتے ہیں وہ ماں باپ کی دعاؤں سے بنا کرتے ہیں. بے شک بے شک. یہ یاد رکھیے گا اگر ماں باپ ناراض ہے تو پیر تو کیا یہ کیا دے سکتے ہیں. مدینہ شریف چلے جاؤ, گنبد خضرا سے بھی تمہیں کچھ نہیں دیا جائے اگر ماں باپ ناراض ہے. اگر چاہتے ہو پہلے ماں باپ کو راضی کرو, اس کے بعد ملے گا جو بھی. یاد رکھو جلسے کرا رہے ہو اور جلسوں میں آ رہے ہو, لیکن یاد رکھو ماں باپ کی عزت کیا کرو. ماں نے کہا ٹھیک ہے بیٹے مصلی دے دے. ماں نے مصلی بچھایا, ہاتھ اٹھا کے کہتی ہے میرے مالک میرے بیٹے کے آنسو نہیں دیکھے جاتے, اے اللہ محبوب کو میرے گھر کا مہمان بنا دے. ماں نے کچھ دیر رو کے دعائیں مانگی, پھر کہا جا صبح کا سویرا ہو گیا. اللہ اکبر. سویرا ہو گیا روتے روتے. ماں نے بیٹے کو صبح اٹھایا اور کہا ایوب انصاری کے جی امی کا جا مصطفیٰ کو بلا لا. ماں نے جیسے اتنا کہا ہے جا مصطفیٰ کو بلا لا, وہ بھی ماں کے شہزادے تھے, پوچھ سکتے تھے ماں تو نے کون سی بات کر دی ابھی نبی آئے نہیں ہے, تو بلانے کی بات کرتی ہے. ماں کہتی جا بیٹے بلا لا. اب وہ ایوب انصاری اٹھتے ہیں, جا کے شہر سے باہر وہیں بیٹھ گئے جہاں پہ امیر کھڑے ہیں, جہاں پہ دولت والے انتظار کر رہے ہیں. باتیں ہو رہی تھی, سب اپنی سواریوں پہ تھے. یار کوئی اونٹ لایا تھا, کوئی گھوڑا گھوڑا لایا تھا, سب سواریوں پہ تھے. لیکن یہ مصطفیٰ کا غریب عاشق پیدل چل کر کے آیا تھا. وہ جتنے آئے تھے محبت کرنے والے تھے, یہ جو آیا تھا محبت کرنے والا نہیں بلکہ مصطفیٰ سے عشق کرنے والا آیا تھا, آقا سے عشق کرنے والا آیا تھا. اور یاد رکھو محبت کرنے والوں سے ہمیشہ جیت عشق والوں کی ہوا کرتی ہے. اللہ اکبر. وہ تو سواریوں پہ تھے, اب وہ ایوب انصاری پیدل ہے, سب اپنی سواریوں پہ بیٹھے ہیں. یہ دور جا کے ایک پتھر پہ بیٹھے ہیں, آپس میں باتیں ہو رہی ہیں. کوئی کہتا ہے کہ یار تو کس لیے آیا ہے؟ کہا میں دولت لے کے آیا ہوں, اس لیے مصطفیٰ کو لینے آیا ہوں. میرے پاس دولت ہے اس لیے مصطفیٰ کو لینے آیا ہوں. کوئی کہتا تھا میرے پاس شہرت ہے اس لیے مصطفیٰ کو لینے آیا ہوں. کوئی کہتا تھا میرے پاس عزت ہے اس لیے مصطفیٰ کو لینے آیا ہوں. ابو ایوب انصاری سے کسی نے کہا تھا وہ غریب تو بتا دے تو کس بنیاد پہ لینے آیا تھا؟ تو وہ کہتے ہیں تمہارے پاس دولت ہے, تم اس لیے لینے آئے ہو, تم دولت کی وجہ سے لینے آئے ہو. سنو میرے پاس دولت تو نہیں ہے لیکن میرے دامن میں ماں کی دعائیں ضرور ہے. میں ماں کی دعا کی وجہ سے مصطفیٰ کو لینے آیا ہوں. اللہ اکبر. تاریخ گواہ ہے جب آئی نا سواری دور سے, اللہ اکبر, سب سے پہلے نگاہ دیکھنے والوں کی حضرت ابو بکر صدیق کے چہرے پہ پڑی, اس لیے کہ آپ سواری کی لگام پکڑ کے چل رہے تھے. حضرت ابو ایوب انصاری نے دیکھا, دیکھ کے فوراً اٹھ کے نعرہ لگا دیتے ہیں اور کہتے ہیں یارو قربان جاؤ, جس نبی کا نکیل پکڑنے والا اتنا حسین ہے وہ نبی خود کتنا حسن والا ہے.
توجہ ہے جی جی آپ کی بھی توجہ ہے جی تو نہیں ابھی نہیں نہیں جی مجھے جھوٹی جنت بانٹنی بھی نہیں آتی ہے کبھی چکر میں جلسہ کرایا بول بھی ایک بار بھی یہ نہ کہہ کہ ایسا جنتی ہو گئے ہاں مجھے جنت بانٹنی نہیں آتی نہ قوم کو دھوکہ دینا آتا ہے مجھے اپنی کوئی پتہ نہیں میں تمہیں کہاں سے دے کے چلا جاؤں بھائی پتہ نہیں کتنے چکر کاٹ کے ہمیں ملیں گے اور ہم تمہیں بانٹ دیں کیا ہم نے کا پھٹا کرا رکھا کہ جس کو چاہے بانٹ کے چلے جائے کوٹا ہوگا جسے چاہے 2 کلو دے دیا جسے چاہے 3 کلو دے دیا من میں آیا دیا نہ بالکل ہی نہ دیا بھائی یہ جنت ہے جنت یہ صرف مصطفیٰ کے کرم سے اور رب کی رحمت سے ملتی ہے سبحان اللہ بے شک بلا وجہ کے دعوے نہ کیا کرو قوم کے سامنے جھوٹے کہ سب جنتی ہو گئے آ جائیں ہاں یہ بات اپنی جگہ ہے اللہ اگر چاہے تو چھوٹی سی نیکی کے بدلے میں جنت دے یہ اس کے کرم کی بات ہے کہ وہ جانے ہم تھوڑی جانے جی جی ہمیں کوشش کرتے رہنا چاہیے جنت کی بے شک ٹھیک ہے جی بات سمجھ رہے ہیں آئے میرے نبی کا شریف لے آئے کوئی کہتا آقا جی میرے مہمان بنے کوئی کہتا میرے مہمان بنے جبریل آ گئے اللہ اکبر جبریل کہتے محبوب کسی کا مہمان نہیں بننا آج رب فرماتا ابو ایوب انصاری کا مہمان بننا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ فیصلہ کیسے کرنا جبریل کہتے آقا جی حکم دے دیجئے تیل نکیل چھوڑ دے میری اجڑی جہاں بیٹھ جائے گی وہیں آپ کو مہمان بننا ہے اللہ اکبر آقا نے فرمایا چھوڑ دو نکیل میری اٹھنی کی یہ جس دروازے بیٹھ جائے گی میں اسی کا مہمان بن جاؤں اللہ اکبر اٹھنی چکر لگاتی رہی اب وہ ایوب انصاری آئے کہتے ماں نبی آ گئے ماں نے سوچا شاید ہمارے گھر نہیں آئے ماں رو رہی آنسو ماری پھر بیٹے کو تسلی دے کے کہنے لگی بیٹے کوئی بات نہیں اب نہیں تو پھر کبھی آئیں گے نبی کہا نہیں ماں پریشان نہ ہو اس بار ہی نبی آنے والے جیسی طرح ابو ایوب انصاری نے کہا اچانک دروازے پہ آواز آئی ہے اندر ابو ایوب انصاری دوڑ کے گئے دروازہ کھولا دیکھا سامنے مدینے والے مصطفیٰ مسکرا رہے آپ کی امی ایک پانی لائی کٹورے میں بھر کے کہتی آقا جی یہ پانی پی لیجئے 2 گھونٹ میری بیٹی کی تمنا میرے بیٹے کی تمنا ہے ابھی آقا نے لبوں سے لگایا نہیں تھا جبریل آ کے کہتے آقا یہاں پہ صرف 2 گھونٹ پانی نہیں پینا بلکہ 3 سال تک ابو ایوب انصاری کے گھر کا مہمان بن کر اللہ کو سن لیں گے فریاد کو پہنچیں گے اتنا بھی تو ہو کوئی جو آ کرے دل سے نبی کو دل سے پکارو اللہ کی قسم وہ سب کی فریاد سنتے لیکن نبی کو تو پکارتے نہیں پیٹ میں درد ہو تو کہتے ہائے مرشد وائے مرشد لے مرشد اور دے مرشد مصیبت آتی کبھی رب کو پکارو کبھی مصطفیٰ کو پکارو ہاں ایسے کہا کرو اللہ میرے مرشد کے صدقے میں میری بلائیں ٹال دے بے شک اللہ میرے پیر کے وسیلے سے میرا کام بنا دے ایسے کام کرایا کرو تب دیکھنا مصطفیٰ بھی خوش ہوں گے خود خدا بھی خوش ہو جائے گا ایسے کام بنانے ہمیں یہ کوشش کرنی ہے ہم سے مصطفیٰ راضی ہو جائے وہ لوگوں قرآن فرماتا ہے اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ بے شک اللہ سے ڈرنا کیا ہے نماز پڑھنی ہے روزہ رکھنا حج کرنا ہے زکات دینی ہے یہ ہے اللہ سے ڈرنا اور سچوں کے ساتھ ہونا کیا ہے سچوں کا ساتھ کسی بھی بزرگ کے دامن سے وابستہ ہو جاؤ نتیجہ کیا نکلے گا اگر نمازی ہو گئے تب بھی خیر نہیں حاجی ہو گئے تب بھی خیر نہیں زکات بھی دے دی تب بھی خیر نہیں پتہ کچھ نہیں ہے کب شیطان قبضہ کر لے فرمایا گیا اللہ والے کا دامن تھام لو عبادت کرو گے اس سے متقی ضرور ہو جاؤ گے لیکن ولی کا دامن تھام لو گے اللہ تمہیں جنتی بنا دے گا اللہ کے محبوب سے محبت کرو خدا تم سے محبت کرے گا چلتے پھرتے کسی کو آنکھیں نکال کے نہ دیکھا کرو اللہ قیامت میں سب سے حساب لے گا آج ستاتے ہیں نا غریبوں کو تڑپاتے یہ نہ سمجھا کرو آج تمہارے ہاتھ میں لاٹھی ہے تمہارے ہاتھ میں قلم ہے جو چاہو گے لکھ دو گے خدا کی قسم یہ تو تب پتہ چلے گا مر کے جب قبر میں آئے گا اگر تو نے کسی ایک مصطفیٰ کے امتی کی آنکھ میں ایک بار آنسو نکالا ہے تو اللہ تجھے قبر میں لٹا کے اتنا رلائے گا کہ آنسو ختم ہو جائیں گے تیری تکلیف بانٹنے والا قبر میں کوئی نظر نہیں آئے گا اس دن کا بھی خیال کرو ایک دن مر کے قبر میں آنا ہے ایک اللہ کا ولی تھا بس آخری بات یہ مت کہنا مولوی لوگ کہتے ہیں آخری اور پھر بڑھاتے چلے جاتے ہیں حضرت بولو توجہ کیجئے ایک اللہ کے ولی ایک راستے سے گزر کے جا رہے راستے میں بہت اونچا پہاڑ آ گیا جی اسٹیج پہ بیٹھ کے جھوٹ نہیں بولنا چاہیے ہاں تو لوگ جو ہیں وہ ایک بزرگ نکلے ہوئے جا رہے تھے تو اس صورت میں پہاڑ ایک نظر آیا
جب پہاڑ نظر آیا نا تو انہوں نے دیکھ کے یہ کہہ دیا اللہ اسے نہ بناتا جس سے تیرے بندوں کو تکلیف ہو جائے، اسے نہ بناتا جس سے تیرے بندوں کو تکلیف ہو جائے۔ اتنی بات کہ اس وقت کے نبی پہ اللہ نے وحی نازل فرما دی، جاؤ اس میرے ولی سے جا کے کہہ دو ہم نے اس کی ولایت بھی چھین لی ہے اور اس کا نام ہم نے اپنے نافرمانوں میں لکھ دیا ہے۔ اتنا جب اس نبی نے جا کے اس امتی سے کہا ایسے رب نے فرمایا، اس نے ایک سجدہ اور کر دیا، ایک سجدہ اور کیا، کہا کس بات کا؟ کہا اللہ کا شکر ادا کر رہا ہوں۔ کہا کس لیے؟ کہا اس کا شکریہ اس لیے ادا کر رہا ہوں کہ کم سے کم اس نے اپنوں میں تو نام رکھا، بھلے نافرمانوں میں رکھا، اپنوں میں تو رکھ دیا اس نے نام میرا۔ تو پھر وہی نازل ہوئی، جاؤ اس سے کہہ دو۔ پھر اس نے کہا کہ بس میں یہ چاہتا ہوں، میں جہنمی تو ہوں لیکن میری خواہش یہ ہے کہ اللہ جب مجھے دوزخ میں ڈالے تو میرے بدن کو اتنا بڑا کر دے کہ میں پورے دوزخ میں آ جاؤں، اس کے میرے علاوہ پھر اللہ کا کوئی بندہ اس میں نہ ہے۔ یہ بات اللہ کو اس کی اتنی پسند آئی، رب نے فرمایا جا میں نے تجھے بھی جنتی بنا دیا اور تو قیامت میں جس کو اشارہ کرتا جائے گا ہم اسے بھی جنت عطا فرما دیں۔ تو بس اللہ کے بندوں سے پیار کرو، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے اللہ کے اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، سچوں کے ساتھ رہیے، کسی کو برا مت کہیے، جو بہکائے اس کے منہ پہ تماچا لگائیے، وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے مصطفیٰ کا وفادار نہیں ہو سکتا، یہ میں چیلنج کے ساتھ کہہ سکتا ہوں، وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے مصطفیٰ کا وفادار نہیں ہو سکتا۔ جو امت کو لڑائے گا وہ پیر ہو سکتا، پیر نہیں ہو سکتا، جو ایک دوسرے کے گریبان پکڑوائے گا وہ شیطان ہو سکتا، انسان نہیں ہو سکتا۔ انسان وہی ہے جو صحیح سنی صحیح العقیدہ کو ایک دوسرے سے محبت کے ساتھ گلے ملنے کی تعلیم دے، تو ہر دوسرے کے پیر کی عزت کرنے کی تعلیم دے۔ جو بھی ولی ہے کسی بھی سلسلے کا ہے، سارے بولو وہ ہمارا ہے، سارے بولو وہ ہمارا ہے، چاہے کسی بھی سلسلے کا ہو، شرط یہ ہے وہ سلسلہ صحیح ہو، مصطفیٰ تک پہنچتا ہو اور پیر ایسا ہو کہ جس کے اندر شریعت کے خلاف کوئی بات نہ پائی جائے۔ بس جو ہوئے غلط ان کو معاف فرمائے رب کائنات۔ زندگی نے دیا ساتھ، پھر ہوگی ملاقات، چمن رہا پھول کھلیں گے، زندگی رہی تو پھر ملیں گے۔ چمن سارے لوگ کلمہ شریف پڑھ لیجئے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ بس میرے بولنے میں محمد صاحب جو غلطی ہوئی ہو پروردگار عالم میرے ان خطاؤں کو معاف فرمائے۔ میں سب کو گواہ بنا کر توبہ کرتا ہوں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔ السلام علیکم۔